Hello everyone, good evening. I am Jeevat बासत कल्याण। सबसे पहले हम अपने सरों को झुकाएंगे और पहले दुआ करेंगे। खुदावन के आगे झुकेंगे, उससे ही सजदा करेंगे। वही सजदे और तारीफ़ के लायक है। वो सब नामों से आला और अफजल नाम है। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। कदूस कदूस जिंदा जलाली बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं खुदाए पाक रू, आज की सुहानी शाम के लिए जो तूने हमारी ज़िंदगी में बख्श दी। खुदाए पाक रू, खुदाए पाक रू, मैं तेरे बंदा जीवत को तेरे हाथों में देता हूँ। खुदाए पाक रू, तूने और बढ़ोतरी दे। खुदाए पाक रू, खुदाए पाक रू, ताकि वो तेरे जलाल में बढ़ सके। खुदाए पाक रू, खुदाए पाक रू, दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करे तेरा बेटा जीवत। खुदाए पाक रू, और तेरा नाम इज़्ज़त और जलाल पाए। खुदाए पाक रू, तेरा मस्सा, तेरी कुदरत, तेरी रहमत, तेरा अबर, तेरा जलाल उस पर चाहते हैं। खुदाए पाक रू, कि वो तेरे लोगों की मदद कर रहा है और तेरे जलाल को बढ़ा रहा है। खुदाए पाक रू, तेरे कामों को बढ़ा रहा है। खुदाए पाक रू, तुम्हें बड़ी बरकत देना। खुदाए पाक रू, अब खुदाए पाक रू, जितने लोग उसके उनके साथ अटैच हैं, खुदाए पाक रू, तमाम लोगों को तेरे हाथों में देता हूँ। खुदाए पाक रू, खुदाए पाक रू, बड़ी बरकत देना, उम्र की दराजी देना। खुदाए पाक रू, ओ खुदाए पाक रू, आसमान के दरीचे खोल कर उन्हें इस कदर ज़्यादा देना। खुदाए पाक रू, उन्हें किसी चीज़ की तोड़ ना रहे। ओ खुदाए पाक रू, आसमान के दरीचे खोल देना। खुदाए पाक रू, खुदाए पाक रू, उनके घरों में आटे की बड़ी मट्टी बड़ी रहे, तेल की कुप्पी कभी खाली ना हो। गुना गुना नेमतें उनके घरों में बरसाना। खुदाए पाक रू, ओ खुदाए पाक रू, तेरा शुक्र करता हूँ। खुदाए पाक रू, ओ खुदाए पाक रू, इसी तरह खुदाए पाक रू, मैं अपने आप के लिए, अपनी फैमिली के लिए खुदाए पाक रू दुआ करता हूँ। खुदाए पाक रू, तेरा मस्सा, तेरी कुदरत, तेरी रहमत चाहता हूँ। खुदाए पाक रू, ओ खुदाए पाक रू, एक बार फिर तेरे बेटे जीवत को तेरे हाथों में देता हूँ। खुदाए पाक रू, तो बड़ी बरकत देना, उम्र की दराजी देना। खुदाए पाक रू, हर किस्म की वबा से, हर किस्म की मुश्किल परेशानी से अपने बेटे को दूर रखना। तमाम देखी देखी कुत्ते, उसके सारे ज़ोर को, उसकी सारी कुव्वत को, उसकी सारी ताकत को नाम बनाम यीशु मसीह के नाम से दूर करते हैं। वो खुदाए पाक रू, जो कुछ मांगते हैं तूने बख्श दिया और हमने पा लिया, यीशु मसीह के नाम से, आमीन। आज हम फिर खुदावन के कलाम में से सीखेंगे। आज हम खुदावन के कलाम में से आज ये सीखेंगे, जो आसमान का बादशाह है, जो दुआए रबानी है हमारी, हम उसके बारे में आज सीखेंगे। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए। तेरी मर्ज़ी जैसे आसमान पर पूरी होती है, ज़मीन पर भी हो। खुदावन के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की खास बरकत हो। आज हम दुआए रबानी का बल्कि पूरा ही पढ़ लेते हैं। जैसे तेरी मर्ज़ी आसमान पर पूरी होती है, ज़मीन पर भी हो। आज हमारे रोज़ की रोटी आज में बख्श दे, जिस तरह तू अपने हमारे कर्ज, तू भी हमारे कर्ज में माफ़ कर। हमें आज़माइश में न ला, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत, जलाल हमेशा तेरा ही हो। आज हम, मेरे गाइस, मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे बच्चों, मेरे बुज़ुर्गों, आज हम खुदा के कलाम में से ये सीखेंगे, क्या जैसे उसकी मर्ज़ी आसमान पर पूरी होती है,
کیا کبھی اپنے غور کیا ہے کہ اس کی مرضی یہاں پر زمین پر بھی پوری ہوتی ہے؟ زمین پر اس کی مرضی کس نے پوری کرنی ہے؟ جیسے اس کی آسمان پر مرضی پوری ہوتی ہے، ویسے ہی زمین پر ہو. جب زمین پر ہوتی ہے اس کی مرضی پوری تو وہ بڑا خوش ہوتا ہے. کس نے اس کی مرضی کو پورا کرنا ہے؟ ہم نے اس کی مرضی کو پورا کرنا ہے. ہم نے اس کی مرضی کو اس زمین پر پورا کرنا ہے. کیسے؟ دعا کر کے آگے بڑھنا ہے. ایمان سے جب دعا کریں گے تو ساری مشکلیں، ساری پریشانیاں جاتی رہیں گی. ہم کیسے خداوند کی مرضی کو پورا کر سکتے ہیں زمین پر؟ اس کی مدح سرائی کر کر، اس کے گیت گا کر، اس کے نام کو عزت اور جلال دے کر. وہ جو سب ناموں سے اعلیٰ اور افضل نام ہے، وہ جو یکساں خدا ہے، اس کی ہر چیز بدل جاتی ہے. ہر چیز بدل جاتی ہے پر یسوع نام کبھی نہیں بدلتا. جتنے لوگ آج کے پیغام کو سن رہے ہیں، آج کی خداوند کی آواز کو سن رہے ہیں، وہ اپنی زندگیوں پر غور کیجئے کہ جیسے آسمان پر خداوند کی مرضی پوری ہوتی ہے، تو آپ سوچیں کہ اس زمین پر بھی خداوند کی مرضی پوری ہوتی ہے. غور کی کریں اپنی زندگیوں پر. زمین پر اس کی مرضی پوری ہوتی ہے دعا کرنے سے. زمین پر اس کی مرضی پوری ہوتی ہے اس کے حکموں پر ہم عمل کریں تو پھر خداوند کی مرضی زمین پر پوری ہوتی ہے. خداوند کی مرضی تب پوری ہوتی ہے زمین پر جب ہم اس کے آگے انکساری کے ساتھ جھک جاتے ہیں، اسے سجدہ کرتے ہیں. وہی سجدے اور تعریف کے لائق ہے. پھر اس کی مرضی زمین پر پوری ہوتی ہے. میرے عزیزوں، میری بہنوں، میرے بھائیوں، میرے بچوں، میرے بزرگوں، اپنے آپ کو ایسا بنا لیں کہ ہم جیسے خداوند کی آسمان پر مرضی پوری ہوتی ہے، ہم زمین پر بھی اس کے عین کے مطابق کریں. جیسے وہ ہمیں بولتا ہے ویسے کریں، پھر زمین پر اس کی مرضی پوری ہوتی ہے. اپنے لیے انسان بہت کچھ کرتا ہے. جو خالق اور مالک ہے، جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے،
افضل نام ہے خداوند یسوع۔ آج ہم اس کے لیے بھی ہمیں کرنا چاہیے کچھ، اس کی مرضی کو زمین پر پورا کرنا چاہیے۔ اور آپ کے خطے خوب برے رہیں گے، کسی چیز کی تھوڑ نہیں آئے گی آپ کو جب ہم خداوند کی زمین پر مرضی پوری کریں گے۔ جب ہم روحوں کو گھیر کر اس کے گلہ میں لائیں گے، ایک روح بھی آپ نے انکساری کے ساتھ، دل کے ساتھ خداوند کے گلہ میں ڈال دی، بھیڑ، کھوئی ہوئی بھیڑ لے کے آئے جب آپ چرچ میں ہیں اس کے پاس، تو اس کا کریڈٹ بھی آپ کو ملے گا۔ آپ کو یہ کریڈٹ نہیں ملے گا کہ آپ نے کتنے گیت گائے چرچ میں، یا ڈھولک بجائی چرچ میں، یا میوزک بجایا چرچ میں، باجا بجایا چرچ میں۔ یہ چیزوں کا حساب نہیں ہونا وہاں پر۔ وہاں پر ان چیزوں کا حساب ہونا ہے کہ کتنی روحیں تو میرے پاس لے کے آیا۔ خداوند یسوع گنہگاروں کے لیے نیچے آیا ہے، انہیں نجات دینے کے لیے آیا ہے۔ ہم نے اس کی مرضی کو اس زمین پر پورا کرنا ہے، یہی ہمارا مشن ہے۔ جو خداوند کی مرضی، جب آسمان پر فرشتے اس کی مدح سرائی کرتے تھے، اس کے نام کو عزت اور جلال دیتے تھے، جیسے آسمان پر اس کی مرضی پوری ہوتی ہمیں زمین پر بھی کرنی ہے۔ یہ دولت، شہرت، عزت، یہ سب کچھ خداوند آپ کو انعام میں دے دے گا جب آپ خداوند کی مرضی کو پورا کریں گے زمین پر۔ ہم اس چیز کو سمجھتے ہی نہیں، بہت دور ہے خدا سے۔ اپنے آپ کو خدا کے پاس لائیے، اس کے آگے جھکیں، اسے سجدہ کریں، کیونکہ زندگی کا سرچشمہ خداوند یسوع ہے۔ زندگی صرف ایک بار ملتی ہے، بار بار زندگی نہیں ملتی۔ لیکن اگر آپ کو ہمیشہ کی زندگی چاہیے، ہمیشہ کا آرام چاہیے، تو خداوند کی مرضی کو زمین پر پورا کرنا شروع کر دیجیے۔ میرا ایمان ہے کہ آپ کو کبھی مشکل نہیں آئے گی، جس کام کو بھی آپ کہیں گے ہو جائے، وہ ہو جائے گا۔ اتنی خداوند میں قدرت پائی جاتی ہے۔ اس کے نام پر جو زمین پر باندھو گے وہ آسمان پر بن جائے گا۔ غور کریں اپنی زندگیوں پر۔ آج کے کلام سے میرا ایمان ہے کہ آپ کو بڑی برکت ملی ہوگی۔ سو خداوند کے کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر اس کی خاص برکت ہو۔ آمین۔ امید رکھتا ہوں کہ میری ویڈیو آپ کو یہ آج کے کلام کی پسند آئی ہوگی، خداوند کے پیغام کی پسند آئی ہوگی،
اور آپ برکت پائیں گے آج کا کلام سن کر. اور میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹس کریں. تھینک یو. گاڈ بلیس یو.